ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھل میں خبر دیندا ہوں تو ٹھل گھرے تو میٹھو پانی میٹھے پانی جی اسکیم میں تھل کرپشن ائی پانی اسکیم مکمل نہ تھن خلاف جدوجہد ایکشن کمیٹی ٹھل پارا پریس کلب اگیا سخت احتجاج مظاہرہ کیو وے چونڈل نمائندن خلاف نعرے بازی کی وئی ہے جدوجہد ایکشن کمیٹی ٹھل جے اگوان جمال جوش برڑو کامریڈ ظفر لاشاری مفتی نظام الدین سکندر کرنانی حاکم علی بین پریس کلب اگیا احتجاج کیو مطالبہ کے تو میٹھے پانی جی اسکیم میں تھل کرپشن جی جانچ کرے ملوث عملدارن خلاف قانونی کاروائی کرے اسکیم مکمل کرائی ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com